کہ کیا مسئلے مسائل ہیں تاکہ یہ آپ انہوں نے کل پریس کانفرنس کی تھی ہم نے اس کا حمایت کا اعلان کیا تھا تو آپ یہ جو ہے فرازی صاحب کا گوشت کروں گا فرازی صاحب اس کے بعد ون بائی ون سب اپنی باتیں مکمل کر رہی ہے جی میں چاہوں گا جمیل فرازی صاحب کچھ کہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام میڈیا کے دوستوں اور تاجر برادری السلام علیکم انہوں نے صرف صرف ہمارے ٹائم ویسٹ کیا ہے اور ملک کی معیشت کو تباہ کیا ہے اس وقت جو باہر ممالک سے لوگوں کو آفر آ رہی ہیں مختلف عمر باہر ممالک اس وقت پاکستانی کو آفر کر رہے ہیں اپنی نیشنلٹیز اور وہاں پہ تین سال اور چار سال کے لیے ٹیکس فری بھی انہوں نے الاؤ کیا ہوا ہے اگر ہمارے ملک نے اوپن ٹریڈ پالیسی فوری طور پہ اناؤنس نہیں کیا ہمارے مطالبات کا پھر عمل نہیں کیا تو ملک کی معیشت تو تباہ ہو رہی ہے آگے جا کے ان کے لیے اور ڈفیکلٹی ہو جائیں گی آپ دیکھ لیں ڈاکٹرز کو اس وقت تنخواہیں نہیں مل رہی ساتھ آپ کو تنخواہیں نہیں مل رہی فائر بریگیڈ کے فائر مین جو ہے وہ اسٹرائک پہ بیٹھے ہوئے ان کو 17 مہینے سے آدھی تنخواہ نہیں دی گئی تو مر مطلب یہ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں میں اپنی بات بسم اللہ الرحمن الرحیم میں حاجی ناصر تو جنرل سیکرٹری کراچی لیگر ڈیلر ایسوسیشن اپنے میڈیا کے بھائیوں کو خوش آمدید کہتا ہوں اور ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیے ہم تقریباً 60 سے 70% انکم ٹیکس پیئر ہیں اس وقت کراچی کے اندر جتنے الیکٹرانکس کے کام کرنے والے ہیں سب انکم ٹیکس پیئر ہیں انکم ٹیکس پیئر نہ ہوتے تو کبھی چیمبر کے ممبر نہ ہوتے کبھی ہم کوئی چیز امپورٹ نہیں کر سکتے تھے کہیں ملک باہر مل جانا آتا تو ہم انکم ٹیکس چیمبر کا لیٹر بتاتے میری گزارش ہے وزیر اعظم یہ منائے اور ہمارے جو لیڈران ہیں کراچی کے چاہے وہ الیکٹرانک سے ہوں چاہے وہ سونے کے بازار سے ہوں یا کسی بھی ٹریڈ سے وابستہ ہوں ان میں سے کسی چند لوگوں کو بلائیں اپنے ساتھ میٹنگ کریں آپ کو میں یہ بتانا چاہوں گا دیکھیں نیچے لیول پہ اس وقت جو حالات ہیں ایک چھوٹی الیکٹرانک دکان کا نام میں لے کر آپ کو بتا رہا ہوں گاوا کنونیشن ہے اس نے 17 ملازم اپنے نکال دیے جس کی تنخواہ 22 سے 30 ہزار ہے اب اندازہ لگا یہ چھوٹی چھوٹی دکان میں جو لوگ ملازمت کر رہے ہیں وہ فارغ ہو گئے اب وہ کہاں جائیں گے اس شہر کے اندر جو حالات ہیں میڈیا بہت اچھی طرح جانتی ہے لیڈیز کے ساتھ جینٹس کے ساتھ غریب کے ساتھ جو اسنیچنگ ہو رہی ہے اب یہ بچے کیا کریں گے لہٰذا میں میڈیا کا میڈیا سے گزارش کروں گا میرے دوستوں سے کہ اس بات کو اجاگر کریں اور ہمارا جو لیڈران ہیں ان کو ان فیڈریشن کے لوگوں سے میٹنگ کرائیں رضا داؤد صاحب سے ملاقات ہوئی ہماری ہمارے صدر اور نائب صدر وہ شپتھ ریڈی سے 2 بار مل کر آئے